اسلام علیکم گائز، کیسے آپ سب؟ ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ سو گائز، آج میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں اسٹائلش ڈریسز جو کہ بہت ہی بیوٹیفل، بہت ہی زبردست ہے۔ آئی ہوپ آپ کو بہت پسند آئے۔ اگر پسند آئے تو ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے، آپ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے کہ آپ کو اگلی ویڈیو کیسی چاہیے۔ اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، اور سبسکرائب کے پاس والا بیل آئکن بھی ضرور دبا دیجیے تاکہ جب بھی ہماری ویڈیو آئے اس کی نوٹیفیکیشنس آپ کو مل جائے۔ تھینکس فار واچنگ آر ویڈیو۔